السلام علیکم ناظرین، پروگرام خبر کے ساتھ ساتھ میں خوش آمدید، میں ہوں وردہ شجاع. نئی صبح کا آغاز شامل کریں گے بہت سے اہم موضوعات، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں گے کہ حکومت نے عید کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا ہے، اور وہ لوگ جنہیں دور دراز اپنے گھروں کو جانا ہوتا ہے ان کو یقیناً بہت زیادہ چھٹیاں اس بار مل رہی ہیں، اور چار سے سات جون تک عید کی چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے. اور محکمہ ریلوے کی جانب سے اگر آپ کو بتائیں تو وہاں پر بھی عید کی خصوصی 5 ٹرینیں چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور عید کے دن سفر کرنے والوں کو 50% ریل کے کرایوں میں جو ہے وہ کمی بھی ملے گی. تو یہ بہت اچھی خبر ہے، انہیں سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. میرے ساتھ سب سے پہلے تشریف رکھتے ہیں آغا اقرار ہارون صاحب، ان کے ساتھ تشریف فرمائیں شہزاد انور فاروقی صاحب، اور تیسرے اینالسٹ ہیں احمد صغیر صاحب، اور کارٹونسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں مظہر شہزاد صاحب. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم سب سے پہلے بات کریں گے وفاقی کابینہ کے اہم اجلاس کے حوالے سے. خبر کا انتخاب ہم نے کیا ہے روزنامہ دنیا سے. قومی سلامتی پر کوئی رعایت نہیں ہوگی، وفاقی کابینہ کچھی کنال منصوبے میں کرپشن کی تحقیقات، احتساب کی راہ میں خود رکاوٹ بنے گے، نہ کسی کو بننے دیا جائے گا، آئین و قانون کی حکمرانی پر مکمل یقین ہے، یہ کہنا ہے وزیر اعظم کا. کابینہ کے شمالی وزیرستان میں چیک پوسٹ پر حملے کی بھی مذمت، اور پاک فوج سے اظہار یکجہتی. اس خبر کا جو دوسرا حصہ ہے وہ جنوبی وزیرستان کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے، جہاں پر ایک ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. چیک پوسٹ پر حملہ ناقابل قبول ہے، قائمہ کمیٹی برائے دفاع کا یہ کہنا ہے. آغا اقرار ہارون صاحب، سب سے پہلے تو جو ملکی موجودہ صورتحال، دہشت گردی کا سامنا رہا، جو پروپیگنڈے کی ہم بات کرتے ہیں ملکی اداروں کے حوالے سے، اس پر بھی بات ہوئی وفاقی کابینہ کے اجلاس میں، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میری ذاتی پہلے تو بات ہے کہ ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ کل جو ہماری کابینہ کا اجلاس تھا وہ ٹیکنیکلی سپیکنگ جو میجر اس کا جو مجھے لگ رہا ہے جو ایجنڈا تھا وہ یہ تھا کہ پی ٹی ایم نے جس سے پاکستان کے خلاف ایک مہم شروع کی ہوئی ہے اس کو ڈیناؤنس کرنا، ٹھیک ہے، اور ایک ریزالو جو ہے پوری گورنمنٹ کا وہ لے کے آنا سامنے. ورنہ پاکستان اس وقت نہ صرف باہر سے گھیرا جا رہا ہے بلکہ پاکستان کے اندر سے بھی اس قسم کی کانسٹنٹلی موومنٹ چل رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب پی ٹی پی شروع ہوئی تھی، ٹی ٹی پی نے بھی جب شروع میں گفتگو کی تھی تب ان کا بھی اگر آپ پرانی ان کی شاہد اللہ شاہد ان کا ہوتا تھا اسپوکس مین، اس کی اگر آپ اسٹیٹمنٹ نکال کے دیکھیں تو بڑی وہ معصوم سی اسٹیٹمنٹ لگتی تھی کہ جی ملک میں اسلامی قوانین ہونے چاہیے، اور وہاں سے وہ لوگ شروع ہوئے تھے، اور پھر انہوں نے کہا کہ جو فوج ہے پاکستان کی وہ اسلام کے خلاف ہے، ایک سوچ انجیکٹ کی. پی ٹی ایم بھی شروع میں ہمیں بڑی معصوم سی نظر آئی، لیکن اب اس کے جو دانت ہیں نا وہ بھی نکلنے شروع ہو گئے، اور اس کے جو سینگ ہیں وہ بھی باہر آنا شروع ہو گئے، اور ہمیں اب ان کی شکل نظر آنا شروع ہو گئی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی ایم میں ہر لوگ ایسے، نو، پی ٹی ایم میں معصوم ہمارے پختون بھائی جن کا ذہن ابھی اتنا میچور نہیں ہے ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. دو تین لوگ ہیں جن کا ڈائریکٹ انٹرنیشنل جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ رابطہ ہے، جہاں سے ان کی انویسٹمنٹس آتی ہیں، وہ ہمارے جو بھائی ہیں، جو ہمارے دوست ہیں، جو پاکستانی، جو پاکستان سے شاید مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہیں، ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہ بات آپ کو یاد ہوگا، ڈی جی آئی ایس پی آئی نے بڑی ڈیٹیل پریس بریفنگ دی تھی، اور اس میں یعنی کہ میں بھی شامل تھا، تب بھی اخباروں نے ایک بڑی غلط گفتگو کی تھی کہ جی ان یوژل وہ کبھی بھی نہیں تھی، وہ پریس بریفنگ یوژل پریس بریفنگ تھی، اور اس میں وتھ فیکٹس اینڈ فگر بتایا گیا تھا کس طرح لنکڈ ہے را کے ساتھ اور این ڈی ایس کے ساتھ. ٹھیک ہے، کل آپ کی کابینہ نے بھی وہی بات کو آگے لے کر آئے ہیں کہ کسی بھی صورت میں کوئی ایسا گروپ برداشت نہیں کیا جائے گا جو ملک کی سالمیت اور ملکی اداروں کے اوپر جو ہے وہ اس قسم کی گھرونی سازشیں کرے، اس کی پاکستان میں کوئی جگہ نہیں ہے. یہ تو ہمارا ایک ان کے ریزولو آپ کے نظر آیا. میری آپ کے پروگرام کی وساست سے ہمارا جتنا میڈیا ہے، خاص کر ہمارا جو انگلش میڈیا ہے، اس سے ایک ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس ملک کے بارے میں سوچیں اور لوگوں کو حقائق بتائیں. آج تک ابھی تک میں دیکھ رہا ہوں کہ جو پی ٹی ایم سے ریلیٹڈ اسٹوری سے مجھے اپنے انگلش میڈیا میں نظر آ رہی ہیں وہ فورن نیوز ایجنسیز کی ہیں. ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ فورن نیوز ایجنسی جو ہے وہ پاکستان کے خلاف ہی کام کرتی ہے، لیکن مجھے ایک بات بتائیے کہ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم ایک تھرڈ پارٹی سورس استعمال کریں اپنے ملک کے اوپر انتہائی سینسٹیو ایشوز کے اوپر؟ کیوں نہیں ہم اپنے جو پاکستانی کورسپونڈنٹس ہیں یا پاکستانی نیوز ایجنسیز ہیں، جیسے اے پی ہو گئے یا باقی پاکستان کی
प्राइवेट न्यूज एजेंसीज होगी, उनके कॉरेस्पॉन्डेंट वहां पे मौजूद है उन एरिया में, जिस एरिया में पीटीए में, हम उनकी खबरें क्यों नहीं इस्तेमाल करें? हम बार बार हमारा इंटरनेशनल जो हमारा जो मीडिया इंग्लिश मीडिया एएफपी रॉयटर एपी उनकी खबरें क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? इसको पर भी हुकूमत को भी देखना चाहिए और मीडिया को भी देखना चाहिए। शहजाद अनवर फारूकी साहब, एक तो फौज के हवाले से प्रोपेगेंडा, मुल्की इदारों के हवाले से कैओस बनाना है, उनके हवाले से गलत खबरें फैलाना, हम देख रहे हैं कि हमारे यहाँ ये ट्रेंड बढ़ता चला जा रहा है और यहाँ पर काबीना के इजलास में भी फौज के साथ भी सारे यकजहती किया गया है। क्या कहेंगे इस समांतर मामले में? सिर्फ मजम्मत की हद तक बात करना अब काफी नहीं होगा, हमें इकदाम करने की जरूरत है। अनगिनत दुरूद सलाम नबी आखिर जमा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल पर बहुत शुक्रिया वर्दा। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि अब सिर्फ बात मजम्मत तक महदूद नहीं होनी चाहिए, हमें उससे आगे जाना होगा। ये अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बात करना एक फैशन है जी, और ये वो चीज है जो बिकती है, वो उसको जो फॉरेन मीडिया है वो उठा लेता है, और उसके लिए हम अगर उसकी उंगलियों पर नाचने के लिए इस तरह की बात करते हैं तो ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि वो लोग जो जिस थाली में खाते हैं उसी में अगर वो छेद करते हैं, तो मेरे नजदीक एहसान फरामोशी और नमक हरामी की इससे बड़ी मिसाल नहीं हो सकती। पाकिस्तान है तो हम सब हैं, हमें आपस में इख्तलाफ भी हो सकता है, एक दूसरे से तनाजा भी हो सकता है, लेकिन वो हमने खुद मिल बैठ के तय करना है और बातचीत के जरिए तय करना है। लेकिन अगर हम किसी के और के एजेंडे पे, किसी और के इशारे पे, किसी और की हिकमत अमली के तहत हम उसको प्लान करके चला रहे हैं तो हमें सोचना होगा, क्योंकि आपको बज़ाहिर हो सकता है वो एजेंडा बड़ा बेजरर लग रहा हो, जैसे अभी आगा साहब ने कहा कि एजेंडा शुरू में तो बड़े बेजरर लगते हैं लेकिन आगे चल के फिर उसकी वो खुफिया जो चीजें होती हैं वो खुलना शुरू होती हैं। तो मुझे ये लगता है कि हमें उन तमाम तंजीमों के हवाले से, हम जैसे अगर टीटीपी को कालेदम करार दिया गया है और पीटीएम के बारे में अगर हुकूमत और आवाम ये मिलकर फैसला कर लेते हैं कि इनकी जो कार्रवाइयां हैं वो मुल्क और कौम के मुफाद में नहीं है, तो मेरे नजदीक उसको बैन करने में कोई हर्ज नहीं है। आप उसको बिल्कुल बैन कर दें, क्योंकि इनको जो सामने लाया गया था, इनको तो बड़ा खुला ग्राउंड दिया गया था, इनके खिलाफ तो कैंडिडेट भी जमातों ने खड़े नहीं किए थे, इसलिए कि वो इनको मरकजी दायरे में लाना चाह रहे थे, इनको चाह रहे थे कि वो आके पार्लियामेंट में बात करें और अपने जो मुतालबात हैं वो एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म पे एक सिस्टम के तहत सामने लाएं और उसको उन्हीं तरीकों से जो है वो एड्रेस किया जाना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली अगर उसका मतलब ये लिया गया है कि हम जो चाहें कर लें, मुसीबत यही है कि हमने जमहूरियत और डेमोक्रेसी का मतलब यही लिया है कि इसमें मुझे पूछा नहीं जा सकता, मैं चाहे जो काला करूं, मैं मतलब मेरी तो सिर्फ आवाम ही मुझे एहतसाब कर सकती है, पूछ सकती है, और वो कब पूछेगी? वो 5 साल बाद पूछेगी जब वोट मांगने के लिए मैं जाऊंगा। हमें अपने आप को जब तक हर लम्हे का खुद को जवाबदेह नहीं समझना, ये अल्लाह ताला ने हमें बतौर नायब जमीन पर जरूर भेजा है लेकिन हमें भी एहतसाब का तो ज़हन में रखना चाहिए। ये तो नहीं हो सकता, अगर हम यौम आखरत पर यकीन रखते हैं तो हमें लम्हे मौजूद पर भी उसी तरह से यकीन रखना चाहिए। विफाकी काबीना के इजलास में जो अहम फैसले हुए उन पर भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अहमद सगीर साहब, हम बात इस वक्त इदारों की तकरीम की कर रहे हैं, इदारों की इज्जत की कर रहे हैं, और वो इदारे जो मुल्की सलामती के लिए उठ खड़े होते हैं और डिफेंस के जिम्मेदार होते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। ऐसे में कहीं कहीं से आवाजें उठती हैं और कुछ पोलिटिकल पार्टीज ऐसे नेरेटिव को सपोर्ट करती हुई नजर आती हैं, हमें उनसे बात करने की भी जरूरत है और उनको एजेंडा पे बुलाने की और उस पर एपीसी बुलाने की, अक्सर हमारे बड़े ट्रेंड है कि एपीसी बुला ली जाए, तो ऐसे इश्यूज पर एपीसी कब बुलाई जाएगी? कभी भी नहीं बुलाएंगे, उसकी वजह यह है कि इन लोगों का अपना इंटरेस्ट इसी में है। मैं आपको एक चीज बताऊं, आपके यहां पॉलिटिकल पार्टीज के अपने मिलिटेंट विंग्स रहे हैं जी। और उनके अपनी एजेंडा सेटिंग होती है। अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती है हमारी और इस मुल्क की और हमारे इस मुल्क के बहुत सारे जो हमारे अवाम हैं उन सबकी तकरीबन, कि कभी उनके इश्यूज के ऊपर जो है या जो उसके ऊपर इनकी ये कभी ना तो इकट्ठे हुए हैं ना इनको कभी जरूरत है। इन्होंने जब भी एपीसी बुलाई हैं वो अपने इंटरेस्ट, अभी रिसेंटली एपीसी देख लें उसका एजेंडा जो था वो आपके सामने है। अच्छा, बात ये है कि वहां मीटिंग के अंदर जो कैबिनेट मीटिंग है काफी सारी चीजें वहां पर डिस्कस हुई, आपने कहा उसमें बाद में बात करेंगे, मैं कुछ चीजें हैं थोड़ा सा मैं चाहूंगा कि उसको भी हम इसके साथ ही डिस्कस कर लें। मसला ये कि उसके अंदर 5 बड़ी चीजें जो हैं वो अहम डिस्कस की गई हैं सारी के साथ। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले उन्होंने बजट को, उन्होंने कहा कि बजट 11 जून को ही होगा,
دوسرا انہوں نے یہ سیکورٹی کے حوالے سے اور یہ جو وزیرستان کی صورتحال ہے اس کے اوپر ڈسکس کیا. اچھا کچھی کنال کا پروجیکٹ کی آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اس کی بڑی سگنیفیکنس ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ اس کے اوپر بہت سارا پیسہ قوم کا ضائع ہو چکا ہے یا لگا ہوا ہے. تیسری وہاں پہ جو بات ہوئی ہے وہ بچوں کے اوپر بات ہوئی ہے, چائلڈ سیکسل ابیوز جو پاکستان میں اور ویب سائٹس کے حوالے سے بات ہوئی. اچھا وہاں پہ ایک اور جو بات ہوئی ہے وہ اضافی کوٹے سگریٹ مشروبات کے حوالے سے بات کی, اور پھر مفرور پاکستانیوں کی حوالگی کے حوالے سے بھی. یہ پانچ امپورٹنٹ چیزیں کل اس کے اندر ڈسکس ہوئی ہیں. میں تھوڑا سا آپ کو کچھی کنال کا آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ تھا کیا اور اس کے اندر پیسہ کتنا. بیکاز دیکھیں یہ آپ کی لا, آپ کی سیکیورٹی, آپ کے باقی معاملات آپ کی کرپشن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. یہ پیسہ گھوم پھر کے الٹیمیٹلی پاکستان کے اندر ایسے ہی گروپس میں استعمال ہوتا ہے, جو گروپ پاکستان یا پاکستان کا وہ جو دو قومی نظریہ ہے اس کے, یا آپ دیکھیں نا کہ جب جا کے انہوں نے اس باڑ کو ہلانے کی کوشش کی, اس کو توڑنے کی کوشش کی, کہا جی ہم اس باڑ کو نہیں مانتے, اس تقسیم کو نہیں مانتے, ہم ڈیورنٹ لائن کو نہیں مانتے, تو انہوں نے کیا بتانے کی وہاں پہ, وہ یہی نا کہ جی بیسکلی ہمارا جو دو قومی نظریہ ہے اس کو ہی انہوں نے جو ہے وہ وہاں پہ نل اینڈ وائٹ کر دیا اسی کو. تو دیکھیں کچی کنال پروجیکٹ کے اندر آپ کو پتا ہے کہ کتنا پیسہ نیب کو یہ چلا گیا تھا, نیب نے اس پہ نوٹس بھی لیا ہوا ہے, اور کچھ 30 بلین کا پروجیکٹ 210 بلین تک پہنچا ہے اس کا. اچھا تھا کیا یہ جو ہے, یہ توسا براج پہ انہوں نے بنانا تھا مظفر گڑھ سے لے کے اور یہ ڈیرہ بکتی تک جو ہے نا, اس نے یہ ایک نہر ہے جو جانی تھی, کچھ 6000 کے قریب جو ہے لنکس اس میں سے نکلنے. ٹھیک ہے اچھا, اور اس کو اس کا جو PC1 بنا, PC1 کے اس میں نسپاک وغیرہ جو ان کے کنسلٹنٹ تھے اور جو کنٹریکٹرز تھے وہ غلام رسول کمپنی اور رمضان اینڈ سینز اور کچھ اور جو ہیں وہ ان کے, 31,204 ملین سے یہ ریوائز ہو رہا ہے. اس کا پہلا جو ہے ریوائز وہ ہو کے 57,562 ملین پہ جاتا ہے, اور پھر سیکنڈ ریوائز بھی ہوتا ہے 80,352 ملین پہ چلا جاتا ہے. اس کی تحقیقات ہونا بہت ضروری ہے, اس کی تحقیقات ہونا, اور یہ جو پیسہ ہے یہ پیسہ کہاں استعمال ہوا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور دیکھیں کہ یہ پروجیکٹ پنجاب سے بلوچستان تک جا رہا ہے. اچھا یہ وہ والی پٹی ہے جہاں پہ جو بڑی امپورٹنٹ ہے, جس کی اپنی ایک اہمیت ہے, اور پھر بلوچستان میں آلریڈی دیکھیں کتنے مسائل ہیں, آپ سمجھتی ہیں اس چیز کو, تو اس سارے اس کو اس کرپشن کو جو ہے وہ بے نقاب ہونے کی ضرورت ہے سامنے. اور یہ ویسا بھی کیا گیا وفاقی کابینہ کے اجلاس میں, شہزاد عمر فاروقی صاحب کچھ اضافی ٹیکسز بھی لگائے گئے ہیں, اور وہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں سگریٹ کے اوپر, وہ غیر صحت مند مشروبات جو ہمارے یہاں بکتے ہیں, بڑی بڑی ملٹا نیشنلز جو ہیں ان کو فائدہ ہم پہنچاتے ہیں, لیکن ہماری عوام پر بوجھ اور درآمدات کا ہم اکثر کہتے ہیں کہ سلسلہ رک جانا چاہیے, تو ایسے میں ان ٹیکسز کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ اچھا دیکھیے, میں چونکہ خود جو سافٹ ڈرنک ہے ان کا کسی زمانے میں بہت زیادہ شوقین رہا ہوں. ایک زمانے میں میری خواہش یہ ہوتی تھی کہ یہ جو نل ہے اس کو پانی کی جگہ پہ, پانی کی جگہ پہ سافٹ ڈرنک آنا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ وقت بھی گزر گیا. پھر سگریٹ پینا شروع کیا تو لگتا تھا کہ سگریٹ بڑی اچھی چیز ہے کوئی, اور لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو چیزوں کی حقیقت کا اندازہ ہوتا ہے. جیسے فیزی ڈرنکس کی ہم بات کر رہے ہیں, اسی طرح سگریٹ بھی آپ کو ابھی تک وہ چیزیں سمجھ آتی ہیں. دنیا بھر میں یہ بالکل درست بات ہے کہ دنیا بھر میں سگریٹ بہت مہنگا ہے. میں نے جو سگریٹ یہاں پہ, تین لوگ یہاں سے لے کے جاتے ہیں سگریٹ باہر, 160 روپے کی جو پیکٹ میں نے یا 70 روپے کی پیکٹ خریدی ہے, اگر میں وہی مطلب ملتا جلتا برانڈ اگر اس سے میں کہیں امریکہ میں خریدوں تو وہ 2015 میں جناب آپ کو ملتا تھا کوئی $7 کے لگ بھگ, اور اب کی بار جو 2018 میں گیا ہوں تو وہ $12 کراس کر چکا ہوا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ایک پیکٹ کی قیمت آپ کو 2000 کے لگ بھگ وہ پڑتی ہے, اور اگر آپ نے 2000 کا سگریٹ کا پیکٹ لینا ہو تو آپ سوچ سمجھ کے لیں گے پیکٹ 2000 تک پہنچ جائے گی. جی جی جی, تو مسئلہ یہ ہے کہ 20 جو سگریٹ کا پیکٹ ہے وہ دنیا بھر میں مہنگا ہے, اور وہ اسی لیے مہنگا کیا جاتا ہے کہ لوگ اس کو نہ پیئیں, مسئلہ سیکھنے کی غرض سے. اب یہ جو کل انہوں نے فیصلہ کیا تو میں اس وقت, پہلے تو مجھے تھوڑی سی تلخی کا احساس ہوا کہ یار زندگی میں یہی ایک ریلیف تھا جو ہم سگریٹ پی لیتے تھے, تو اب یہ حکومت ہم سے سگریٹ لینا چاہتی ہے. لیکن اگلے لمحے مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ میرے بیوی بچوں کا احساس ہو رہا ہے, کہ میری صحت کا احساس ہو رہا ہے کہ اگر میں سگریٹ نہیں پیوں گا, چاہے اس مجبوری سے ہی نہ پیوں کہ میں افورڈ نہیں کر پا رہا,
लेकिन उससे फायदा अल्टीमेटली मेरा और मेरी फैमिली का हो रहा है। True. तो अगर मैं इसको ऐसी चीज नहीं है अगर गुजारा ना किया जा सके, यही बात हेल्दी लाइफस्टाइल की जाने सिर्फ एक आदत है, अगर आप इसको छोड़ दें, अगर बहुत सारे लोग सोडा पीने की आदत है, नौजवान नस्ल जो है ये किस जाने और आप ये देखें कि मगरब में मैंने उसके साथ पुरुषों की वो जो जंग होती है उसको उसको उड़ाते हुए और वो जो टॉयलेट को साफ करने के लिए जो गहरे से गहरे, तो इतना तेजाब भी मवाद मैं चाह रही हूँ एक और अहम इशू पर आगे इकरार साहब की भी राय ले लूँ। जनूबी वजीरिस्तान में आगे साहब एक माह के लिए दफा 144 नाफिज कर दी गई है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पे क्या कहेंगे जो जनूबी वजीरिस्तान की आजकल में है? मैंने आपको कल के प्रोग्राम में भी कहा था कि मैं रद्दुल फसाद अपनी जगह पे, लेकिन मैंने आपको कल भी कहा था कि मेरी ख्वाहिश है कि ग्रैंड ऑपरेशन किया जाए, ग्रैंड ऑपरेशन किया जाए। मैं यकीन करता हूँ इस बात के ऊपर, आप रद्दुल फसाद को उसी तरह रहने दें। रद्दुल फसाद बेसिकली जो है वो ऑपरेशन है, इन्फॉर्मेशन नॉलेज बेस्ड ऑपरेशन है, उसको आप उसी तरह रहने दें, उसने जाने दें। लेकिन जनूबी वजीरिस्तान, शुमाली वजीरिस्तान और बलूचिस्तान के कुछ हिस्से जो लिंक्ड है, उन पे आपको ग्रैंड ऑपरेशन करना पड़ेगा। दफा 144 मेरे मुताबिक तो बहुत छोटी चीज है, आपको इससे आगे जाना पड़ेगा और इसमें देर नहीं करनी चाहिए आपको, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ। ठीक है, आपको इमीडिएटली एक ग्रैंड ऑपरेशन में जाना चाहिए। दुश्मन मुकम्मल तौर पर तैयार है, इंडिया में इलेक्शन हो चुके, पाकिस्तान की मुखालफत के ऊपर और अपना उन चीजों के ऊपर उन्होंने लैंडस्लाइड विक्ट्री ले ली है। अब डोवल जो है वो एज ए मोस्ट सक्सेसफुल मैन उसको पोर्ट्रे किया जा रहा है इंडियन अपना उस मीडिया में, डेफिनेटली वो पूरी मैसिव जो है वो एक्शन करेगा पाकिस्तान के खिलाफ राइट आफ्टर दिस मंथ, मे बी दिस नेक्स्ट मंथ। ठीक है, एमएस सर, इस पर आप भी अपनी राय देना चाहेंगे? दफा 144 नाफिज की गई है और जो आप सब कह रहे हैं कि एक हमें बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन करके इन तमाम पर अनासर की सरकूबी करने की जरूरत है। बिल्कुल, और फौरी तौर पे हो जाना चाहिए। अब देखें कि ये जो इंडिया के इलेक्शन हुए थे ना, इंडिया के इलेक्शन में इससे पहले जो कैंपेन हो रही थी, उस कैंपेन में मोदी साहब के पीछे एक तस्वीर आपको नजर आती थी और वो थी सरदार पटेल की तस्वीर। अच्छा, ये जो सरदार पटेल साहब थे, ये वो शख्स है जो इंडिया का पहला डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रहा है और फिर वहां का जो होम मिनिस्टर भी रहा। अच्छा, अब उसने जो नया नैरेटिव बिल्ड किया वो ये कि इसको वजीर आजम बनना चाहिए था, नेहरू और वो जो दूसरे जो हैं उनके तो बनने की वो मतलब एलिजिबल ही नहीं थे और ये ज्यादा फ्रीडम फाइटर थे और उन्होंने ज्यादा। अच्छा, उस बंदे के नैरेटिव जरा आप पढ़ लें, उस बंदे के जरा ख्याल आप जान लें, तो आपको समझ आती है कि वो किस तरह का हिन्दुस्तान बचाता था। उस हिन्दुस्तान को लेकर अब मोदी और मोदी ने सारे का सारा वोट, इन्होंने ठीक बात की है कि एंटी पाकिस्तान उसके ऊपर जो है सेंटीमेंट्स पे उसने वोट लिया है। अल्टीमेटली वो इस रीजन में अनसर्टेनिटी, पाकिस्तान के साथ जंग करके या कोई भी इस तरह की रवायती जंग तो नहीं होगी, ये तो तय है, गैर रवायती जंग होगी, हाइब्रिड वार होगी, लेकिन हाइब्रिड के अंदर जो है वो जो चीज जो हमारे जो वीक पॉइंट्स हैं उनको जरूर छेड़ेंगे। और हमारा सबसे बड़ा वीक पॉइंट आप समझती हैं बलूचिस्तान में है कुछ ऐसे लोग जो ऊपर चढ़े हुए, और दूसरे ये लोग जो है इनको बराए मेहरबानी हमें फौरी तौर पे जो है इनको वो एड्रेस करने की जरूरत है। और मैं बताऊं चीजें हैं अभी हमारी गिरफ्त में है अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत तेजी से मतलब कि ये डायलॉग खुला है ना, ये भी बड़ा अच्छा है, इससे भी बड़े आपको सब क्या ऐड करना। मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूँ जी कि दुश्मन का तो हमें पता है, भारत का तो मुझे और आपको पता है कि वो हमारा दुश्मन है, हम उसकी तरफ से मोहताज हैं। हमें असल प्रॉब्लम तो ये जो फिफ्थ कॉलमिस्ट हैं जो हमारे अपने अंदर घुसे हुए हैं। कल ये बड़ा प्रोपोगंडा मैंने देखा है जी सोशल मीडिया पे भी और गैर मुल्की जो खबर रसा एजेंसियां हैं जो अभी आगा साहब भी बात कर रहे थे, वो एक फुटेज बार बार चलाई जा रही है कि वहां पे असला नहीं है जी, वो बेगुनाह है जी, वो मासूम है। वो रात को एक 12 साल पुराने रफीक जो है उनके, उनका बयान आया है कि जनाब इनके साथ एक मुसल्ला गार्ड भी मौजूद था, ये मुसल्ला गार्ड के साथ वहां पे क्या करने गए थे, और अगर फायरिंग उसने की है तो फिर उसके जवाब में कार्रवाई तो बनती है। ये तो नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान की अफवाज पर असला उठाएं और सीधा फायर करें, उसका आपको जवाब ना मिले। ये तो कोई भी करेगा तो उसका जवाब मिलेगा। कौमी सलामती पर कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और यही क्रक्स था करके विफाकी काबीना के इजलास का भी। इससे मजीद बात भी होती रहेगी लेकिन यहां पर वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे और बात करेंगे चीन ने खैर मकदम किया है पाकिस्तान और भारत के वज़राए आज़म के राब्ते के हवाले से। यही बहता पानी फैसले की रवानी बनेगा हर नाजिर इन्हमाक से,
واقعات کی کہانی سنے گا اور پھر محفل سجے گی علماء کرام کی جو گواہی دے گی ہماری شان. رمضان ہمارا ویلکم بیک ناظرین. اگلی خبر کا انتخاب ہم نے کیا ہے روزنامہ نوائے وقت سے. اس خبر کے تین حصے ہیں. پہلے حصے پہ ہم بات کریں گے کہ چین نے کہا ہے کہ پاکستان بھارت وزرائے اعظم رابطے کا خیر مقدم, مذاکرات سے مسائل حل کرنے میں مدد پر ہم تیار ہیں. انہوں نے کہا کہ اس بار مودی نئے سرے سے حکومت میں آ رہے ہیں, دونوں لیڈروں نے مذاکرات کی بحالی پر اتفاق کر لیا تو یہ خطے کے لیے نیک شگون ثابت ہوگا. اس سے اگلا حصہ جو اس خبر کا ہے اس کا انتخاب ہم کریں گے روزنامہ جنگ سے. اسلامی کانفرنس اجلاس, نئے امن منصوبوں اور ایران کی صورتحال پر بات ہوگی, یہ کہنا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا. اور تیسرا حصہ جو ہے روزنامہ 92 سے ہم نے پک کیا ہے, بھارتی فوج کی جارحیت, مزید تین کشمیری شہید ہو گئے ہیں. تو یہ اس کے تین حصے ہیں, ان کو ہم ڈیوائڈ کریں گے. شہزاد انور فاروقی صاحب, سب سے پہلے جو چین نے کہا ہے کہ پاکستان بھارت وزرائے اعظم رابطے کا خیر مقدم, چین تو کر رہا ہے, کوئی بھی ایسا ملک جو ترقی چاہتا ہے, اس خطے کی بہتری چاہتا ہے, وہ تو اس کا خیر مقدم کرے گا. اسی طرح چین نے اس کو اپریشیٹ کیا, کیا کہیں گے؟ دیکھیے, میں بہت عرصے سے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ پاکستان کی فارن پالیسی میں ایک میجر شفٹ آ رہی ہے اور وہ بہت ہی ویزیبل ہے, اور ایک نیا بلاک جو ہے وہ بننے جا رہا ہے جس میں پاکستان, چین اور روس میجر پلیئر ہوں گے, اور اس کے ساتھ دیگر لوگوں کی الائنمنٹ جو ہے وہ وسط ایشیا ریاستوں میں, کچھ ہم بات کر رہے ہیں, کچھ ہم ایران کے ساتھ, ترکی کے ساتھ, اور اس طرح کی ایک الائنمنٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں ہم خیال ممالک جو کہ ترقی کا ایجنڈا چاہتے ہیں, جو مشرق کی ترقی چاہتے ہیں, ان کو ساتھ ملا کر لک ایسٹ کی پالیسی پر عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں. یہ جو چین کی طرف سے کہا گیا ہے, وہ چونکہ بشکیک میں شاہ محمود قریشی اور سشما سوراج جو ہیں ان کا ایک غیر رسمی وہاں پہ ملاقات ہوئی جس میں مٹھائی بھی کھلائی گئی. میرے نزدیک دیکھیے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, لیکن یہ جو کہا جاتا ہے کہ جنگ ہوگی, تو جنگ مجھے براہ راست اس طرح سے نہیں ہوتی بھی نظر آتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں ایٹمی مالک ہیں, وہ دونوں افورڈ نہیں کرتے. ہاں, شرارت بازی کا سلسلہ جاری رہے گا, آپ کو معاشی طور پر ٹائٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی, آپ کے اپنے لوگوں کے ذریعے سازش کرنے کی کوشش کی جائے گی, لیکن اپنے منہ سے نریندر مودی چاہے جتنا مرضی انتہا پسند ہو, وہ دنیا کے سامنے کھڑا ہوگا, یہ نہیں کہے گا کہ ہاں میں جنگ چاہتا ہوں, آؤ میرے ساتھ جنگ لڑ کے دیکھو, میں دیکھتا ہوں کون بڑا. چین اس لیے آپٹمسٹک نظر آ رہا ہے کہ چین کے بڑے سنجیدہ مفادات جو ہیں وہ اس پیس پروسیس سے وابستہ ہے, اس خطے میں امن اور استحکام جو ہے وہ سی پیک اور جو ون بیلٹ ون روڈ والا جو انیشیٹو ہے اس کو پورا کرنے کے لیے امن پہلی شرط ہے اس خطے میں, استحکام پہلی شرط ہے اس خطے میں. اس کے لیے اس کو اس سارے خطے میں کوئی شرارت, کوئی شورش, کوئی شرارت اور شورش اس کو سوٹ نہیں کرتی. افغانستان کو سیٹل کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں, آپ کے خیال میں وہ کوشش پاکستان اور بھارت کے درمیان کسی بھی قسم کے رابطے کی وہ حمایت کریں گے؟ کشمیر کے حوالے سے بھی ہماری چین کے ساتھ بے شمار مرتبہ بات ہو چکی ہے, اور چین نے ہمیں اس پہ جو مشورہ دیا تھا, ہم نے کبھی اس پہ عمل کیا, کبھی ہم نے اس کو عمل نہیں کیا. ان کا خیال یہ ہے چین کا کہ آپ پہلے وہ باتیں کر لیں جن کی مدد سے ترقی اور امن آگے بڑھ سکتا ہے. جو آپ کے زیادہ یعنی سنجیدہ مسائل ہیں یا جس پہ تلخی پیدا ہو سکتی ہے اس کو تھوڑا پیچھے لے جائیں, بیک برنر پہ رکھ لیں. ایک اپروچ ان کی ہے, ایک اپروچ ہماری ہے. ہماری ہاں اپروچ اپناتے ہوئے کچھ جو پریشر گروپس ہیں یہاں پہ جن کی طرف سے یہ الزام لگایا جاتا ہے, آپ نے کشمیر کا سودا کر لیا, فلاں کی تقریر میں کشمیر کا ذکر تھا, فلاں کی تقریر میں کشمیر کا ذکر نہیں تھا, فلاں جگہ پہ بات نہیں ہوئی, تو وہ جو ہماری آڈینس ہے انٹرنل اس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے بہت سارے مسائل الجھ جاتے ہیں. وگرنہ چین کیا ہر ہوش مند جو ملک ہے اور ریاست ہے وہ امن نہیں چاہتی ہے, اور پاکستان بھی یقیناً امن چاہتا ہے. احمد صدیق صاحب, او آئی سی کا اجلاس ہونے والا ہے, اور اس حوالے سے پاکستان نے یہ تہیا کر رکھا ہے کہ ایک تو کشمیر کے حوالے سے بات کی جائے گی, اپنا نقطہ نظر ہم اس پہ پیش کریں گے, ساتھ ہی ساتھ انٹرنیشنل فورم پر اگر ہم دیکھیں تو امریکہ اور ایران کشیدگی کے حوالے سے بھی بات چیت کی جائے گی, کیا کہیں گے؟ جی ہاں, 31 جون کو ہے او آئی سی کا اجلاس, پرائم منسٹر صاحب جو ہے اس میں شرکت کریں گے. دیکھیں بات یہ, اس سے پہلے میں تھوڑی سی چائنا کی ایک آپ کو بات بتا دوں کہ امریکہ کے ساتھ چائنا کی آپ کو پتا ہے ایکسپورٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ کم ہو گئی ہیں,
اس کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. ابھی آپ دیکھیں 3G ہواوے کے معاملے پہ چائنا کو بہت بڑا سیٹ بیک ہوا ہے وہاں پہ. انہوں نے کہا جی کہ یہ ہواوے کمپنی نہیں ہے, انہوں نے کہا جی یہ تو اس کو تو سمجھ ہی نہیں ہے, اتنا پتہ نہیں ہے. جو اب ٹرمپ کا جو باقاعدہ اس کا جو ویڈیو بیان جو ہے وہ چل رہا ہے آج کل میڈیا کے اندر. اچھا اب جب چائنا کو یہ سیٹ بیک ہوا ہے وہاں سے, تو اس نے اپنے نئے راستے تلاش کرنے کی وہ جو ہے وہ کوششیں شروع کر دی ہیں, اور الٹیمیٹلی اس کو نئی منڈیاں چاہیے چونکہ اس نے اپنی ایکسپورٹس جو ہے وہ ان جگہوں تک لے کے جانی ہے. یہ جس ون بیلٹ ون روڈ جو ہے یہ الٹیمیٹلی افریقہ تک جا رہا ہے. آپ دیکھیں برکس جو ہے, برکس میں اس نے ساؤتھ افریقہ کو بھی ڈالا ہوا ہے اور ساؤتھ امریکہ کو بھی ڈالا ہوا ہے اس نے. اچھا وہ جو ہے وہ آلٹرنیٹس پہ جا رہا ہے. الٹیمیٹلی اس ٹریڈ وار کے اندر ہمیں بھی دیکھنا ہے کہ ہمارا شیئر کہاں بنتا ہے, کیسے بنتا ہے. دوسرا یہ جو انویژن ہوگا بہت زیادہ, اس انویژن کے اندر آپ کا جو لوکل انڈسٹریلسٹ ہے وہ کہیں بیٹھ آلریڈی بیٹھا ہوا ہے, وہ بہت مشکل سے جو ہے وہ بےچارے کی کمر سیدھی ہوئی تھی, اور ابھی یہ جو انرجی کا تھوڑا کرائسس ختم ہوا ہے تو اس کو بجلی تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہوئی, لیکن الٹیمیٹلی جب تک اس کو پروٹیکشن نہیں دی جائے گی یہاں پہ وہ کھڑا نہیں ہو سکتا. آپ نے بات کی کہ مسلم کنٹریز کی, دیکھیں بات سچی بات ہے کہ بڑی ماضی میں تو کوئی اتنی او آئی سی کا جو ہے وہ بہت اچھا نہیں رہا, لیکن الٹیمیٹلی او آئی سی ایک فیکٹر تو ہے, اور موجود بھی ہے, ایک آواز بھی ہے, اور ہمارا کشمیر کے اوپر جو ہے ایک موقف جو ہے وہ پوری دنیا کو پتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب جو ہے سعودی عرب ایم بی ایس یہاں آئے تھے, اور پھر اس کے بعد اس سے پہلے جو ہے ہمارے پرائم منسٹر وہاں گئے تھے, اور اس دوران جو ہے ان کے ایک ہائی آفیشل نے انڈیا کا دورہ کیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ آپ برائے مہربانی کشمیر پہ ذرا بیان تو دیں. انہوں نے کہا بھائی کشمیر کا مسئلہ آپ کا اور ان کا مسئلہ ہے, ہم اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے. تو انہوں نے بڑا دو ٹوک, تو یہ تو سعودی عرب کا ہے. او آئی سی بھی اگر ہماری حمایت میں اسی طرح سے اٹھ کھڑی ہوتی ہے جس طرح سے جو ہے وہ سعودی عرب ہمارے ساتھ ہے یا کچھ اور ہمارے مسلم کنٹریز ہمارے ساتھ ہے, تو میرا خیال اس سے بڑا امپیکٹ آئے گا. اور کشمیر کا مسئلہ سالو ہونے میں جو ہے وہ جو بہت لمبا لگ رہا ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ذرا کوئی جلدی کوئی اس کا کوئی سولوشن کوئی اس طرح سے شاید والی. اگر ڈاکٹر صاحب بھارتی فوج کی تو جاری ہے تو وادی کشمیر میں جاری ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ مزید 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا ہے. دوسری جانب پاکستان یہ تہیہ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ او آئی سی میں اس پہ اپنا نقطۂ نظر پیش کرے گا. دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان اور نریندر مودی کی ملاقات ایکسپیکٹڈ ہے آنے والے کچھ عرصے میں. کرگستان میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی پہلی ملاقات ہوگی, تو آپ کو لگتا ہے کچھ برف پگھلے گی اور معاملات جو کہ کافی عرصے سے ہولڈ پہ تھے وہ کچھ بہتری کی جانب جائیں گے؟ دیکھیں جی 13 اور 14 جون کو کرگستان میں او آئی سی کا سمٹ ہو رہا ہے جی, اور او آئی سی کے ممبر ہیں دونوں, اور چین بھی ممبر ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ ایک چانس ہے کہ شاید ان کی جس کو کہتے ہیں سائڈ لائن میٹنگ کوئی ہو جائے. ابھی تک جو میرے پاس انفارمیشن ہے اس میں تو ابھی ایسا کوئی نہیں ہے. اگر کوئی سائڈ لائن میٹنگ ہوئی بھی تو وہ شاید شیک ہینڈ صرف ہوگا, اس کی تصویریں مارکیٹ میں آئیں گی اور کہا جائے گا دونوں طرف سے کہ میٹنگ ہو گئی. اچھا, لیکن انڈین کے جو ڈپلومیٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی میٹنگ نہیں ہے. تو پھر سشما سوراج کے اس سٹنٹ کو مٹھائی کھلانے والے کو بھی کیا کہیں گے؟ وہ بھی غلط تھا, وہ بھی ایسا کچھ نہیں تھا, وہ بھی ایگزیکٹلی ایسے ہی تھا کہ سائڈ لائن کے اوپر ایک نکر کے اوپر دونوں بیٹھے, تصویریں ہوئیں اور اس کو ہم نے یہاں پہ کہہ دیا کہ میٹنگز ہوئی ہیں اور جناب ڈسکشن ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں کہ سشما سوراج صاحبہ تو ساتھ آ کے کھڑی بھی نہیں ہوئی ہمارے فورن منسٹر کے, کوشش تو اجاز صاحب انہوں نے کی ہے, انہیں بتا دیا گیا آپ کی جگہ آگے ہے, انہوں نے تو کوشش کی کہ وہ ساتھ کھڑی ہوگی, وہ آگے چلی گئی اور وہاں پہ آ کے پھر کھڑے ہوئے اپنے لیبروف. دیکھیں کوئی وہاں پہ بھی میٹنگ نہیں ہوئی اور کوئی مجھے اس بسکٹ, لیکن اس میں ایک چیز میں آپ کو ذہن میں رکھوں, ان میٹنگز کا فائدہ بھی کوئی نہیں ہوتا. یا تو چائنا ایک ڈیسیژن لے کہ اگر پاکستان کے پرائم منسٹر کو نہیں بلایا جا رہا ہے مودی کی انوگریشن پہ, چائنا کو بلایا جا رہا ہے, یا تو پھر یہ پوزیشن ایسی ہونی چاہیے نا کہ چائنا بھی پھر نہ جائے, کیونکہ پاکستان اب آپ میری طرف آ رہی ہیں. دیکھیں ہر ملک کے ہر دوسرے ملک کے ساتھ اپنے ایک ریلیشن شپ ہے. اچھا, اور ایس سی او کا واحد ایک فورم ہوگا جس میں چائنا اگر چاہے اور رشیا چاہے تو ایک واقعی ہی ایک میٹنگ ہو سکتی, بٹھایا جا سکتا ہے. ایک بائی چانس ہوگا, اگر وہ چانس مس ہوتا ہے تو پھر اگلے پورے یہ جو گزرنے والا سال ہے اس میں کوئی ایسا اور ایونٹ نہیں آ رہا ہے, اس میں دونوں ایک ہی جگہ اکٹھے ہوں گے.
بالکل سہیوگی ناصر، ہمیں اگلے موضوع کی جانب بڑھنا انتخاب کے روزنامہ خبریں سے، اور بات کریں گے امریکہ ایران کشیدگی کے حوالے سے. ٹرمپ نے مشرق وسطی میں فوج بھیجنے کی منظوری دے دی ہے، جبکہ جنگی تیاریوں کے تناظر میں ایران کی جانب سے معاملات کو ٹھنڈا کرنے کی کوششیں جاری ہیں. احمد صغیر صاحب، ایک اہم معاملہ ہے اور اس وقت انٹرنیشنلی تمام دنیا کی نظریں جو ہیں وہ اس وقت امریکہ پر اور ایران پر ہیں کہ اگلا کیا موو ہوتا ہے. لمحہ بلمحہ اس حوالے سے خبریں آ رہی ہیں. مشرق وسطی کی جانب فوج روانہ کرنا، کیا واقعی ٹرمپ سیریس ہیں ایران پر اٹیک کرنے کے حوالے سے؟ نہیں کرے گا. اچھا دیکھیں، ٹرمپ جو ہے وہ بزنس مین ہے. اوکے. اچھا، کاروباری لوگوں کی ایک اپنی سائیکی ہوتی ہے. یہ لوگ ڈراتے اور دھمکاتے زیادہ ہیں اور جنگ اور اس طرح کے معاملات میں کم جاتے ہیں. اب تک کی ذرا آپ ٹرمپ کی پالیسیز کو آپ دیکھ لیں کہ اس نے کیا کیا. فار ایگزامپل، اس نے ابھی ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ اس نے کینیڈا کے ساتھ اس نے اپنی جو ہے وہ جو امپورٹ بل ہے وہ اس نے وہ کم کیا ہے. اس کا ایکسپورٹ جو ہے ان کی جو وہاں پہ آ رہی تھی وہ اس نے اس کو روکا ہے. اچھا، پھر اس نے اپنی ڈیوٹی کو اس نے انکریز کیا ہے. پھر اس ٹرمپ نے جو ہے آپ کو میں ایک مزیدار بات بتاؤں، میں پڑھ رہا تھا کہ سویابین جو ہے وہ ایک بہت بڑی تعداد میں وہ بھیجتا تھا چائنا کے اندر. اب جب چائنا نے اس نے چائنا کی ڈیوٹی بڑھائی 25-30% جب کی اس کے اوپر، تو انہوں نے بھی جو ہے وہ بڑھا دی. اس سے یہ ہوا کہ ان کی وہ سویابین جو ہے وہ یہاں پہ آنے، اس نے 300 بلین کا اپنے جو لوکل فارمر ہے ان کو اس نے سبسڈی دی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں بزنس کے اندر اس نے اپنے لوکل بزنس مین کو جو ہے اس نے اٹھایا ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس نے، مجھے بتائیں کہ ایسا کاروباری آدمی وہ جنگ کرے گا جبکہ آلریڈی جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ برائے مہربانی یہاں سے آپ افغانستان سے نکالیں، تو خدا کے لیے جو ہے ہماری فیس سیونگ کریں. ٹھیک ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ امریکہ جو ہے وہ جنگ میں اس طرح سے جائے. لیکن اچھا، اس کا پریویس ریکارڈ کیا ہے؟ چونکہ جنگ کے اوپر ان کے بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو کھاتے ہیں، جن کے معاملات ہی جنگ پہ چلتے ہیں، جو جنگ بیچتے ہیں، سیل کرتے ہیں، انہوں نے ویپن سیل کرنی ہوتی ہیں. دیکھیں، اب ملٹی نیشنلز میں سمال گنز اور بگ گنز کے رول کو جب ڈسکس کرتے ہیں، تو پھر آپ جب بگ گنز کو دیکھتے ہیں اور بگ گنز کے اندر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ کتنی بگ گنز جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں ویپن انڈسٹری کے اندر، تو ان کا کاروبار ہی اسی سے چلتا ہے. تو الٹیمیٹلی اس نے اپنے اس انویسٹر کی بھی اس نے پروٹیکشن کرنی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ جنگ ہوگی نہیں، لیکن اسلحہ بہت سارا بک جائے گا. ٹھیک ہو گیا. آغا اقرار صاحب، جبکہ ایران کی اگر ہم بات کریں تو ایران کی جانب سے جواد ظریف صاحب نے اہم دورے بھی کیے اس خطے کے بڑے ممالک کے، اور ایک کوشش تو ظاہر ہے کوئی بھی دانش مندانہ جو سوچ ہے وہ نہیں چاہے گی کہ کسی بھی خطے میں جنگ ہو، اور ایران کی اس کوشش پہ کیا کہیں گے جبکہ امریکہ تو کسی کے کہے سنے میں ہے نہیں؟ اللہ اپنے زبان میں رکھے ہم سب کو، آمین، یہ جنگ نہ ہو. کیونکہ جنگ امریکہ نے نہیں کرنی ہے، یہ جنگ امریکہ کے جو ہماری ہے مڈل ایسٹ میں دو ممالک، وہ یہ جنگ کرنا چاہتے ہیں، ان کی انویسٹمنٹ ہے. یمن میں جو کچھ ہو رہا ہے، کبھی تصویریں، کبھی خبریں آ رہی ہیں اپنے اخبارات میں، کوئی نہیں آ رہی ہے. لیکن کیا یمن میں جنگ بند ہو گئی ہے؟ یمن میں 4 سال ہو گئے ہیں، روز سینکڑوں بچے مارے جا رہے ہیں، کدھر ہے وہ جنگ؟ اخباروں میں نظر ہی نہیں آ رہی وہ جنگ. تو وہی ممالک چاہتے ہیں یہ جنگ ایران تک آئے. مجھے ڈر یہ ہے کہ ہم ایران کے ہمسائے ہیں، ہمارا ایک بارڈر ہے. پہلے 40 سالہ جنگ جو افغانستان کی ہے وہ ہم سے اس سے پورے ہمارے شکل ہی بدل کے رکھتی ہے، اور خدا نہ خواستہ کہ یہاں پہ جنگ شروع ہو گئی پھر کیا ہوگا. مجھے تو یہ، اور ایک بات اور بتاؤں آپ کو، او آئی سی کی جو لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی یو اے ای میں، اس میٹنگ میں جو یعنی کہ ایران کو ٹیررسٹ کنٹری کے طور پہ اپنا اناؤنس کیا گیا تھا، حیرت کی بات تھی او آئی سی کی میٹنگ ہو اور ایک مسلمان ملک کو ٹیررسٹ قرار دیا جائے. یہ میٹنگ تو ہوئی سعودی عرب میں رہی ہے. اس میں تو میرے خیال میں ایران کے خلاف اس سے زیادہ سخت جو ہے اسٹیٹمنٹ آئے گی، اور اس کے بعد بہت حالات خراب ہوں گے. شہزاد فاروقی صاحب، ایک جانب ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو کہتے ہیں کہ مذاکرات کے لیے آ جائیں، اور ایران نے بڑا اس وقت ایک اچھا ریسپانس دیا، انہوں نے کہا کہ اب نہیں ہو سکتے ہمارے مذاکرات، جو کہ فیکٹ بھی ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ وہ کبھی تو مذاکرات کی بات کرتے ہیں، پھر وہ ایک دم سے فوجیں روانہ کر دیتے ہیں، اور وہی بات کہ وہاں پر اور عناصر ہیں جو جنگیں بیچتے ہیں اور وہ ان کی ایما پر چل رہے ہیں. تو آپ کی کیا رائے اس تمام معاملے؟ میرے دونوں دوستوں نے جو رائے دی بڑی، اس میں بہت ساری پہلوؤں کا احاطہ ہو گیا. میں صرف اس کو سم اب آپ کے سامنے کر دیتا ہوں کہ احمد صغیر نے کہا کہ وہ کاروباری آدمی ہے تو جنگ کیوں کرے گا وہ، لیکن اس کا کاروبار کیا ہے؟ اس کا کاروباری جنگ بیچنا ہے نا. وہ بزنس مین ہے، لیکن وہ جنگ کا بزنس مین ہے، اس نے اسلحہ بیچنا ہے، اور اسلحہ یا جنگ میں بکتا ہے یا جنگ کے خوف سے بکتا ہے. اگر آپ جنگ نہیں کروا سکتے تو کم از کم جنگ تو آپ، جنگ کا خوف تو بیچ سکتے ہیں نا، جنگ کا خوف تو پیدا کر سکتے ہیں نا. اگر آپ ابراہم لنکن نامی بحری بیڑا جو ہے وہ آپ بھیج دیں گے تو وہ بہت سارے ممالک کے کان تو کھڑے ہوں گے نا کہ یہ کدھر آیا ہے، کیا کرنے آیا ہے.
اسی طرح سے جو آغا صاحب بات کر رہے ہیں وہ بھی ٹھیک بات ہے کہ امریکہ براہ راست کسی کلیش کا حصہ خود نہیں بنے گا بلکہ وہ اپنے کسی مہرے کو استعمال کرے گا اس سچویشن کو خراب کرنے کے لیے اور سچویشن کو وہاں تک پہنچانے کے لیے کہ جہاں پر اس کا اسلحہ بک سکے. یہ بات آپ ذہن میں رکھیے کہ دنیا بھر میں جو اسلحے کا سب سے بڑا جو ڈیلر ہے وہ امریکہ ہے. ایک بہت امپورٹنٹ بات کہ جو آج اسٹیٹ آف ہرمز پہ جیسے یہ اپنا آیا بیڑا آیا ہے, آپ کو پتا ہے یہاں جتنی بھی ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے اپنا اس کی کنٹینر کی, تو اپنا شراف صاحب جس کنٹینر کے اوپر سب $100 ہوتی تھی نا انشورنس, وہ $600 پہ چلی گئی ہے تین دن کے اندر. اور آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ انشورنس کا کام کنٹینر کا کون کرتا ہے؟ امریکہ اور ون آف دی ٹرمپ کمپنی. یہ کہتے ہیں $6,000 پر کنٹینر تک جائے گی یہ صرف بیڑا کھڑا کرنے پہ یہاں پہ. دیکھیں ایک بات اس میں, اگر یمن کے ساتھ معاملات کو دیکھا جائے تو یمن کے ساتھ کوئی آج کے معاملات نہیں ہے بڑے عرصے سے, ایون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے فوراً بعد سے معاملات جو ہے یمن کے ساتھ کوئی اچھے نہیں تھے, ہسٹری بتاتی ہے. دوسری بات ایک اور فیکٹر ہے جو آپ مجھ سے رہ گیا بات کرنے میں, وہ یہ کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے جیسے اس سے پہلے ایران کے اوپر جو ہے وہ معاملات جب انہوں نے ٹائٹ کیے ہیں تو ایران کے وزیر خارجہ نے بھارت کا دورہ کیا تھا. اچھا وہ جو بھارت کا دورہ کیا تھا تو بھارت کا دورہ اس لیے نہیں کیا تھا کہ بھارت کا اپنا کوئی انفلوئنس ہے, بھارت بنیادی طور پہ اسرائیل کا الائی ہے اور اسرائیلی پروڈکٹس جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے اسرافیل طیاروں کے اندر جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور اس کے ساتھ اسے اور باقی ان کا جو بہت سارا دفاعی بجٹ جو ہے وہ وہاں سے آتا ہے اور اس کے اندر ان کی بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے چیزیں خریدنے میں اور بیچنے میں اور لینے میں. سو انہوں نے الٹیمیٹلی اسرائیل کے ذریعے جو ہے وہ بھارت کو کہا ہے, بھارت نے اسرائیل, کیونکہ اسرائیل بھی چاہتا ہے کہ کچھ یہاں کے جو ہمارے جو نادان دوست ہیں جو ممالک جو ہے یہ یہاں پہ بھیڑ جائیں آپس میں. لیکن میں آپ کو بتاؤں سعودی عرب جو ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا. سعودی عرب میں MBS جو آئے محمد بن سلمان آئے ہیں, ان کا اپنا ویژن ہے, اپنا وہ ہے, وہ یہ بھی جو ہے یہ بھی اور طرح سے جو ہے وہ دیکھنے کے قائل ہیں. ہاں پچھلی رجیم ہوتی تو میں بھی یہ کہ شاید تھوڑا سا چیزیں ٹھیک ہے. ناظرین آپ کو آگاہ رکھیں گے اس معاملے سے بھی, لیکن یہاں پر ہمیں پروگرام کو آگے بڑھانا ہے. اگلی خبر کا انتخاب کیا روز احمد دنیا سے. آصف علی زرداری اور بلاول کی آج نیب طلبی, کارکنوں کو اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت انہوں نے کر دی ہے. ساتھ ہی ساتھ اس خبر کا جو دوسرا حصہ ہے اسے ہم نے پک کیا ہے ایئر روزنامہ ایکسپریس سے. احتساب عدالت, شہباز شریف 11 جون کو وطن واپس آئیں گے, وکیل نے یقین دہانی کرائی ہے, جبکہ عدالت نے 13 جون کو کہا ہے کہ ہر حال میں وہ پیش ہوں عدالت میں. آغا اقرار صاحب, سب سے پہلے تو یہ پارٹی, دونوں بڑی پارٹیز جو کہ نیب کے شکنجے میں ہم کہیں گے کہ ہیں اور اپنے ان پہ کیسز چل رہے ہیں, سب سے پہلے تو آصف علی زرداری اور بلاول کی بات کی جائے, کارکنوں کو کس چکر میں بلایا گیا ویسے اسلام آباد؟ دیکھیے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کا جو اس کی پاور ہوتی ہے وہ کارکن ہی ہوتا ہے, ڈیفینیٹلی پوری دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے, پولیٹیکل پارٹی کا مراد یہی ہوتی ہے. لیکن میں صرف یہی کہوں گا کہ سزا جزا سب یہیں پہ ہوگی, یہیں سے اٹھے گا روز معیشت, یہیں پہ حرف حساب ہوگا. جو بچے تھرپارکر میں مر رہے ہیں اس کا کسی نہ کسی نے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں ان کے ساتھ حساب ضرور ہوگا, سوال تو پوچھا جائے گا. شہزاد انور فاروقی صاحب, وہی سوال آپ سے, کارکنوں کو پہنچنے کی ہدایت کی ہے, یا تو آپ کسی قومی مسئلے میں پھنسے ہوں یا آپ پر کوئی الگ سے الگ نوعیت کے معاملات ہوں, آپ پہ تو کرپشن کے معاملات ہیں, آپ پر تو کرپشن قومی مسئلہ ہے نا, تو اس پہ کارکن کیا کریں گے آگے؟ دیکھیے بات سنیے, اس سے زیادہ قومی مسئلہ کیا ہو سکتا ہے کہ اتنی قوم کا پیسہ ضرور ہے, اتنی عمر لگا کے جو پیسہ جو مال پانی اکٹھا کیا ہے, اب آپ اگر وہ واپس لینا چاہتے ہیں اور اس پر مجھ سے پوچھنا بھی چاہتے ہیں کہ یہ کہاں سے آئے ہیں یہ جھونکے, تو اس کے بعد معاملات تو بڑے خراب ہو جائیں گے. اس کو بچانے کے لیے مجھے لوگوں کی ضرورت پڑے گی, تو وہ لوگ میں نے بلا لیے ہیں. اب باہر جو آپ دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں اگر آج پیشی ہے تو وہ ناکے شاکے لگ گئے ہیں اور سنا ہے سیکیورٹی بڑی سخت کر دی گئی ہے. عام آدمی سفر کرے گا جس کے نام پر ہم سیاست کھیلتے ہیں, عام آدمی کے نام پر ہم اقتدار لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم بیرون ملک میں پراپرٹیز بناتے ہیں, جائیداد بناتے ہیں, بینک اکاؤنٹ بناتے ہیں, اور جس عام آدمی کی بات کر رہے ہیں اس عام آدمی کے لیے تو جب ایچ آئی وی جو ٹیسٹ کرنے کے لیے جو کٹس ہیں وہ ہمارے پاس پوری نہیں ہوتی. ہم نے دیکھا ہے کہ اندرون سندھ میں کتے کے کاٹنے کی ویکسین جو ہے وہ پچھلے 6 مہینے سے ناپید ہے. 6 مہینے سے اندرون سندھ کے ہسپتالوں میں, میں آپ کو قومی ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہہ رہا ہوں کہ کتے کے کاٹنے کی ویکسین اویلیبل نہیں ہے. یہ تو آپ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں نا جی, ایڈز تھار میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یار دنیا میں کہیں اب کتے کے کاٹنے سے بندہ مرتا ہے؟ سندھ میں مرتا ہے, ہم لوگ وہ بدقسمت قوم ہیں کہ یہ ان کے نام پر جو لوٹ مار ہوتی ہے
उनको लूटने वाले लोगों को डिफेंड करने के लिए भी वही लोग आगे आते हैं जिनका माल लूटा गया होता है। यहाँ पे जो मुदई होना चाहिए एक्चुअली वो मुल्जम के साथ खड़ा होता है, और यहाँ पे लूट मार का हिसाब लेने वाला कोई नहीं था। इसी वजह से हम आज इस स्टेट ऑफ अफेयर्स पर पहुंचे हैं कि कभी हम कहते हैं कि हमें पैसे जो है वो लेने हैं, कभी पैसे हमने नहीं लेने, फिर हम कहते हैं डॉलर महंगा हो गया, फिर हम कहते हैं डॉलर सस्ता हो गया। ये सारे मामला साथ साथ चलेंगे। हमें अपने आप को ठीक करना है, अपने जो इकोनॉमिक्स के डायनेमिक्स हैं उसको ठीक दुरुस्त सीमत में लेके जाना है। वंस फॉर ऑल आपको ये तय करना है कि आप एक बेईमान कौम है या आप कोई एक बावकार बाजमीर किस्म की कौम है जिसको दुनिया की बाकी कौमों के साथ सर फख्र से बुलंद करके खड़े होना है। अहमद सगीर साहब, आप ये कहते हैं कि कारकुन निकले, हम उनके साथ जाएंगे एहतसाब अदालत, एक ये जो नेशनल हीरो बनने के टैक्टिक्स हैं, हालांकि काम तो आपने ऐसा कोई नहीं किया, आपने उसी आवाम का पैसा खाया जिनको आप कॉल कर रहे हैं कि वो आपके लिए बाहर निकले और आपके साथ खड़े हों। कभी मुल्की मफाद में कौमी इशूज पर क्यों नहीं कहते लोगों को बाहर निकलने का? ये लोग देखिए, ये वो पीपल्स पार्टी नहीं है जो 1967 में डॉक्टर मुबशर हसन के घर बनी थी। ठीक है, ये पीपल्स पार्टी जरदारी की पीपल्स पार्टी है, ये पीपल्स पार्टी जो है वो बिलावल की पीपल्स पार्टी है, ये इवन ना तो जुल्फकार अली भुट्टो की है ना ही बेनजीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी है। वो पीपल्स पार्टियां खत्म हो गई जहां पे नजरियाती लोग थे, जहां पे नजरियाती लोग थे जो आइडियोलॉजी के लिए निकलते थे, जिनके नजरिए सोशलिज्म जो है वो हमारी मैशियत है, ताकत का सरचश्मा आवाम है, इस्लाम हमारा दीन है, वो पीपल्स पार्टी खत्म हो चुकी है, ये तय कर लें। एक बात। दूसरी बात, देखें दो चीजें होती हैं, कहा जाता है कि या खौफ होता है जिसकी बुनियाद पर आप किसी का साथ देते हैं, या मोहब्बत। अच्छा, खौफ भी अब लोगों को उस तरह से नहीं रहा। खौफ हाँ सिंध में था किसी जमाने में, लेकिन अभी जो है वो सिंध में भी खौफ की चादर जो है वो खत्म हो चुकी है। मोहब्बत रही नहीं इनको, अब आ जाके पैसा है इनके पास, पैसा फेंक के कितना तमाशा देख लेते हैं, कितने लोगों को बुला लेते हैं। ये वो तो अभी रिसेंटली हमने उनके रेलवे के उसमें वो जो किया ना, जो ट्रेन मार्च किया, ठीक है, लिहाजा वो आपको नजर आ गया कि जितनी टिकटें बेची थी इन्होंने उतने ही लोग अल्लाह के हुक्म से आए, कोई उसमें 2, 4, 5, 10, 20, 50, 100 लोग जो है वो ज्यादा आ गए, अदरवाइज कहानी कोई नहीं है इनकी। कहानी इनकी लोगों को समझ आ गई है। देखिए, लोग अब करप्शन के ऊपर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का साथ देने के लिए तैयार नहीं है, चाहे वो ये हो पीपल्स पार्टी हो, चाहे नून लीग हो, चाहे कोई और पार्टी हो। उसकी वजह यह है कि लोगों को इस बात का इदराक है कि हमारा पैसा, हमारे टैक्स का पैसा, हमारी खून पसीने की कमाई ये लोग लूटते हैं, बाहर ले जाते हैं, सरे महल बनाते हैं, लंदन में अपार्टमेंट की हालत नहीं बदलती, इनके महल तामीर हो जाते हैं, और फिर अल्टीमेटली जो है आवाम की सफरिंग जो है वो बढ़ती चली जाती है। आगे इकरार हारून साहब, शहबाज शरीफ को भी जो है वो तलब किया गया है, 13 को वो कह रहे हैं उनके वकील के, वो 11 को उनके वकील कह रहे हैं कि वो वापस आएंगे, और 13 को एहतसाब अदालत में उनको तलब कर लिया गया है। यहां से जाना एकदम से बीमारी का कह के बहुत जरूरी होता है। मैं ये नहीं कह रही कि वो बीमार नहीं होंगे, वो यकीनन बीमार होंगे, लेकिन वहां पर भले चंगे होकर सड़कों पर आपके घूमने की तस्वीर भी, यहां पर सोशल मीडिया आजकल ऐसा है कि हर चीज सामने आ जाती है, तो बाहर जाने कितनी जल्दी क्यों होती है? घूमना फिरना तो यहाँ पे भी हो सकता है। देखिए, उनकी इन्वेस्टमेंट सारी बाहर है, उनके भतीजे अच्छा। बाहर है, उनके यानी के पोते पोतियां सारी बाहर है, तो बदकिस्मत यह है कि पाकिस्तान के जितने मेन लीडर हैं पॉलिटिकल पार्टीज के, उनके बच्चे सबके सब लंदन में है। ठीक है, ये एक कमाल है कि बाप यहाँ पे होते हैं और बच्चे सारे वहां पे वो कमा रहे हैं ना, बाप तो यहाँ पे। मैं कह रहा हूँ ना कि पूरी आप हिस्ट्री उठा के देख लें कि मुझे समझ नहीं आता कि मैं तो कोई ऐसा ढूंढता हूँ जिसके बच्चे भी पाकिस्तान में हो, स्टेक्स भी पाकिस्तान में हो, लेकिन है नहीं, ऐसा कोई नहीं है। तो जहां तक बात है उनकी वहां पे फिरने फिराने की और वीडियोस आने की, तो मेरे ख्याल में एक अदालत को उनको पूछना चाहिए कि आप किस बीमारी का शिकार थे कि आप सड़कों के ऊपर यानी के मेट्रो के ऊपर से भी पूछने की हम कोशिश कर रहे हैं, जवाब नहीं आता ना। नहीं, इसहागार पे आपने कोशिश नहीं की खाली, बल्कि आप मेरा ख्याल है कि हुकूमत आगे जाएगी और इसहागार साहब को यहां पर बुलाने के लिए इंटरपोल इस्तेमाल करेगी, लेकिन हुकूमत को बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा, क्योंकि इंटरपोल का जो केस हमने हसन और हुसैन नवाज के लिए भेजा वो बहुत रूथलेसली हमारे वापस आया। ठीक है, उसने बैकफायर किया। अगर इसहाक डार साहब को हमने इंटरपोल से बुलाना है तो फिर केस अगर बड़ा स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा, केस बनाना होगा। शहजादा ने फारूकी साहब, नवाज शरीफ साहब की भी बात कर ली जाए, जो जब जेल में होते हैं तो उन्हें इलाज कराने की होती है कि जी मुझे इलाज कराना है, बाहर निकाला जाता है, बेल मिलती है, बाहर आते हैं इलाज नहीं कराते, फिर उन्हें मजीद बाहर मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं वो, ये क्या तर्ज अमल है? एनआरओ चाहिए भी नहीं होता बकौल उनके सियासी बयान की हद तक, लेकिन तमाम रात भी वो इंजॉय करना चाहते हैं, रिलीफ भी चाहते हैं, यहां से चले भी जाना चाहते हैं, क्या कहेंगे तर्ज अमल को?
ون ورڈ میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو وہ ہے منافقت. ہم کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. آغا صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ پاکستان یہ لوگ آتے ہیں صرف حکومت کرنے کے لیے, باقی ان کی اولاد پڑتی بھی وہی ہیں, یہ اپنا علاج بھی وہیں کرواتے ہیں, یہ اپنے کاروبار بھی وہاں رکھتے ہیں, یہ اپنی پراپرٹیاں, یہ بینک بیلنس بھی وہاں رکھتے ہیں. پاکستان یہ صرف حکومت کرنے کے لیے آتے ہیں, اور جب ان کی حکومت چلی جاتی ہے تو پھر یہ بھی چلے جاتے ہیں. پھر جب آپ حکومت کرنے کے لیے ان کو یاد کریں گے اور یہ جو ہاں وہ جو سائبیریا سے سائبیرین جو پرندے آتے ہیں تو وہ اس طرح سے آپ ٹھیک ہو گیا. ناظرین یہاں پر ہمیں پروگرام کی آخری خبر کی جانب بڑھنا ہے. انتخاب کے روزنامہ خبریں سے پاکستان پر امن ملک ایشیا کرکٹ کپ 2020 کی میزبانی پاکستان کو مل گئی ہے. اور روکی صاحب میں آپ سے آغاز کروں گی, ٹورنامنٹ ٹی ٹوینٹی فارمیٹ پر کھیلا جائے گا. دیکھیے اس میں یہ خبر تو بڑی اچھی ہے کیونکہ پاکستان میں 2008-09 کے بعد وہ جو سری لنکا ٹیم پر حملہ ہوا تھا اس کے بعد سے کرکٹ نہیں ہو پائی انٹرنیشنل. ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ بھارت اس میں ٹانگ اڑائے گا اور بھارت اس ٹورنامنٹ میں شرکت نہیں کرے گا. بالخصوص ایک گوتم گمبھیر کے ایک بیان کا بڑا چرچا ہے آج کل, لیکن میرا خیال ہے کہ میں اس کو اتنا زیادہ سیریس اس لیے نہیں لیتا کیونکہ میں نے سنا ہے کہ گوتم گمبھیر شاید سیاست جوائن کر لی ہے انہوں نے, تو وہ پولیٹیکل بیان کوئی دے رہے ہیں. لیکن بھارت ایز اے ہول پاکستان کو ہر جگہ پہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, وہ ایف اے ٹی ایف کا معاملہ ہو, وہ سارک میں آپ کے پاس میزبانی کا معاملہ ہو, وہ اب ایشیا کپ کی میزبانی اگر آپ کے پاس ہے آپ کے خیال میں وہ ٹھنڈے پیٹوں اس کو برداشت کر لیں گے؟ ایسا بالکل نہیں ہوگا, وہ بلکہ پریشرائز کریں گے باقی ایشیا کی جو کرکٹ ٹیمیں ہیں بالخصوص بنگلہ دیش کے اوپر. وارم اپ میچز پہ کوئی کمنٹ دیں کیونکہ وقت ہمارے پاس وارم اپ میچز کے حوالے سے جی کل بڑی دلچسپ بات ہے کہ بھارت نے میچ جیتنا تھا وہ تو جیت گیا 91 رن سے بنگلہ دیش کے خلاف. ویسٹ انڈیز نے میرا خیال ہے کہ خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں, کل انہوں نے نیوزی لینڈ کے خلاف 400 سے زیادہ سکور کیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے قریب بھی نہیں لگنے دیا نیوزی لینڈ, حالانکہ بیٹنگ ان کی بھی بڑی تگڑی ہے اور بڑے ہارڈ ہٹر ہیں, لیکن جب 400 سے بڑا ٹارگٹ آپ کے سامنے ہو اور پاکستان کا پہلا میچ ویسٹ انڈیز کے ساتھ ہے, اب آپ رمضان شریف میں ہیں تو میں آپ سب سے یہ کہتا ہوں کہ مسلح میں بیٹھ کے دعائیں کریں اپنی ٹیم کے لیے. اور پاکستان پہلا میچ جو ہے ویسٹ انڈیز کے مخالف کھیلے گا, اور ہم نے کل کے وارم اپ میچ میں دیکھا کہ ویسٹ انڈیز نے 421 رنز بنا دیے. یہاں پر بڑھیں گے مدر شہزاد صاحب کی جانب, انہوں نے بھی آج اسی موضوع پر کارٹون بنایا. جی بالکل, کرکٹ پہ ہے ایشیا کرکٹ کپ جو 2020 میں یعنی 2020 میں آ رہا ہے اور یہ T20 کپ ہوگا, لیکن کچھ لوگوں کو ٹینشن ہو رہی ہے بڑی سخت. ہمارے چیئرمین تو جھنڈا لے کے دوڑ رہے ہیں پی سی بی کی, لیکن کچھ لوگوں کو ٹینشن ہے کیا کیا ہم نے ان کے ساتھ, تو ہم نے سری لنکا پہ بھی ٹیم پہ حملے کروائے, یہ کیا وہ کیا, لیکن پھر بھی پاکستان ماشاء اللہ کرکٹ کا دروازے کھل گئے ہیں اور تمام میچز ہوں گے یہاں ان شاء اللہ تعالیٰ. نہیں کہہ رہا ہوں کہ کارٹون ہمیشہ بہت اچھا بناتے ہیں کرکٹ کے بارے میں, پاکستان کی اس جیت کے حوالے سے نہیں, میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان یہ جو انہوں نے بات کی ہے تاریخی طور پہ سری لنکا کی ٹیم پہ جو اٹیک کیا گیا اس کے بعد بھی پاکستان میں اگر کرکٹ زندہ ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں. فاروقی صاحب اچھا یہ بیسیکلی چونکہ نیوزی لینڈ میں بھی ایک اٹیک ہوا تھا دہشت گردی کا, تو اس کی وجہ سے اگر اب آپ کا تو کافی عرصہ گزر گیا نا, اگر اب بھی کرکٹ واپس نہ آتی تو پھر نیوزی لینڈ میں بھی کرکٹ بند کرنی پڑتی آپ کو. یہ بڑی اچھی بڑی خوشائند بات ہے, جن میں کریڈٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کو دوں گا. بالکل صحیح, بہت بڑی کامیابی کرکٹ فینس کے لیے بھی اور ایشیا کپ کی میزبانی پاکستان کو مل گئی ہے 2020 میں. تو ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. آگے اقرار ہارون صاحب, شہزاد عمر فاروقی صاحب, احمد صغیر صاحب, مظہر شہزاد صاحب اور پوری ٹیم کا بہت شکریہ. ناظرین آپ کا ہمارا ساتھ دینے کا بہت شکریہ. آپ سے ملاقات ہوگی کل کے پروگرام میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.